Recuperating real economic activities. Large-scale manufacturing grew by 3.2% during the first 5 months of current fiscal year, and further increase is expected on account of growing infrastructure spending and recent policy support for export-oriented sectors. Based on an assessment of above developments and after detailed deliberations, the Monetary Policy Committee has decided to keep the policy rate unchanged at 5.75%. We will pass on the copies in a short while. Meantime, any questions from the media are welcome. March. Governor's ناظرین گورنر اسٹیٹ بینک مانیٹری پالیسی کا اعلان کر رہے ہیں یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کراچی سے براہ راست جہاں پر گورنر اسٹیٹ بینک اشرف محمود وتھرا مانیٹری پالیسی کا اس وقت اعلان کر رہے ہیں ناظرین یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ شہر قائد کے ہیں جہاں پر گورنر اسٹیٹ بینک اشرف محمود وتھرا مانیٹری پالیسی کا اس وقت اعلان کر رہے ہیں یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گورنر اسٹیٹ بینک اشرف محمود وتھرا مانیٹری پالیسی کا اعلان کر رہے ہیں اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ ملک میں اقتصادی صورتحال بہتر ہو رہی ہے گورنر اسٹیٹ بینک اشرف محمود وتھرا مانیٹری پالیسی کا اعلان کر رہے ہیں اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ ملک میں اقتصادی صورتحال بہتر ہو رہی ہے اس موقع پر انہوں نے آئندہ 2 ماہ کے لیے مانیٹری پالیسی برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا ہے اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں کہ گورنر اسٹیٹ بینک اشرف محمود وتھرا مانیٹری پالیسی کا اعلان کر رہے ہیں آئندہ 2 ماہ کے لیے یہ پالیسی برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے جبکہ ان کا کہنا تھا کہ ملک میں اقتصادی صورتحال بہتر ہو رہی ہے شرح سود کو بھی برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے ناظرین آپ کو بتائیں کہ گورنر اسٹیٹ بینک اشرف محمود وتھرا مانیٹری پالیسی کا اعلان کر رہے ہیں اس موقع پر گورنر اسٹیٹ بینک کا کہنا تھا کہ ملک میں اقتصادی صورتحال بہتر ہو رہی ہے آئندہ 2 ماہ کے لیے مانیٹری پالیسی برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے اسٹیٹ بینک کا شرح سود برقرار رکھنے کا فیصلہ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں کہ گورنر اسٹیٹ بینک اشرف محمود وتھرا مانیٹری پالیسی کا اعلان کر رہے ہیں گورنر اسٹیٹ بینک کا یہ کہنا ہے کہ ملک میں اقتصادی صورتحال بہتر ہو رہی ہے ناظرین آپ کو بتائیں کہ شرح سود کو 5.75 پر برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے گورنر اسٹیٹ بینک کا یہ کہنا تھا کہ ملک میں اقتصادی صورتحال بہتر ہو رہی ہے آئندہ 2 ماہ کے لیے مانیٹری پالیسی برقرار رکھنے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے اور یہ بھی فیصلہ کیا گیا ہے کہ اسٹیٹ بینک شرح سود کو برقرار رکھے گا گورنر اسٹیٹ بینک کا یہ کہنا ہے کہ شرح سود 5.75 پر برقرار رہے گی